کبھی شاہ شہاں نوش روائش، کبھی میدان میں آتا ہے زرہ پوش، کبھی اریانوں پہ تیغ و سنائش، کبھی تنہائی کوہ و دمنش، کبھی سوز و سرور و انجمنش، کبھی سرمایہ محراب و ممبر، کبھی مولا علی خیبر شکن۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آمین۔ آپ کے یہ جذبہ اس لیے کرتا ہوں تاکہ یہ ویڈیو وہ دیکھے۔ آپ کے ان جذبات کو دیکھ کر وہ سور پیچھے ہٹا ہے۔ جو صورت حال جیلم پل کی پر انہوں نے کی نا، اور حضرت جی لوگوں نے درخت بھی اکھیڑ کر کھانے پر ڈالا، جنہوں ایڈے بائی ملی انہیں چک لے، انہیں جگلے موڈے سے چک لے۔ تو میں نے موڈے کہنے لگے جو اتنا پل باندھے تو اسی تسی جے روز کہتے ہو گھوڑے اسی بساں جڑی دریا میں چھوڑ دے گئے۔ اور میں اگوں موڈے وہ کہنے اسی بساں میں چھوڑ دے گئے، یعنی تو چھاڑا مار دے انہوں نے، جو تو منڈے ویکھے تو این چھڑے ہوئے سر، تمہیں پتہ ہی کوئی نہیں۔ تو سب حضور تے غلامن نو ایویں بہتر ہے کہ ان شیروں کو سکھا دے رمے آہو، باقی نہ رہے شیر کی شیری کا فسانہ۔ کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضا مند، اور تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ۔ ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ ناقص ہے کتاب، سکھاتی نہیں مسلمان کو غلامی۔ اس واسطے حضور کی محبت جو ہے یہ تو اجمیر جب دریا جیلم تو منڈے جناب کمال ہو، دریائے جیلم تو جدو ٹینر گزر رہے سی نا تو میں زبان حال نال دریا کو پوچھ رہے سی، میں کہتا سا دریا وائے ہو جائے جڑے بھی گزرے دے۔ شاہ جی کی بلا، میں تقریر اس واسطے زیادہ نہیں کرتا کہ ہم موٹے بھی اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں، میں پورے رستے کوئی جذباتی تقریر نہیں، میں نے ڈر سی بھائی گرمی بھی بڑی گرمی ہے، موسم بھی ہے اور تپش شوق بھی ہے، اور پھر اس پر میرا سوے جدھر کیا کہنا۔ اللہ تعالی نسلوں کو سلام، آمین۔ ساڈی نسلوں نے ایویں اچھل اچھل کے سینے چارے کر کے حضور کی عزت تے پیرے دے دیا، آمین۔ پھر کل قیامت والے دن ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ، قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ۔ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ۔ اے مظہر ہم بھی سنیں گے کوئی نعت رنگی، گھر ملاقات ہو گئی شاعر دربار۔ ان شاء اللہ میرے آقا نے خود فرمایا ہمیں تو کوئی ڈر نہیں ہے، پائے کوباں پل سے گزریں گے تیری آواز پر۔ بعض مولوی پل سے رات دی اس خوفناکی کا ذکر کرتے تھے دستے کے رسول اللہ بھی اتنے جلوہ کر،
دن بھی ظاہر ہے جو کچھ اللہ رسول اللہ نے فرمایا پل سرات تو انجھے ہی بعض مولوی کہنے ہیں جناب جس میں بندہ اتھے پہنچے گا دے ادھا کٹ کے ہیں دے ادھا کٹ کے ہیں آلہ حضرت فرما دیں سنو میں بھی آلہ حضرت کہنے ہیں جب تسی غلام پہنچو گے نا جو نا ہے جب صدیاں بات جو تو ان پتہ ہے جو حضرت دیدار ہونا ہے کہ لبیک کا نعرہ قیامت نو کے میں لگنا ہے پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر سبحان اللہ جدو رسول اللہ فرما رہے ہیں اور رب سلم امتی اللہ حضرت فرما دے انہوں نے پتہ ہی نہیں لگنا بھائی پل صراط آیا نہیں ہے کہ پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر اور رب سلم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے انشاءاللہ کیوں انہوں نے کہ نہیں انشاءاللہ اور صدیاں بعد بن دیکھے حالے حضور نال پیار کرنا ہے بغیر سوچے سمجھے کرنا ہے انہیں وہاں پیار کرنا ہے انشاءاللہ دل کرے انہوں نے میں سنے ہی کوئی نہیں تو کی پہنکیا بالکل حضور دی شان بیان کرے انہوں نے کہا اور دس ہوئے دسو حضور دی شان کی سی میں ان سنا دوں گا کسی بات کیا جی پتا ہے لبیک کو روکے نہ ڈر رہے یہ کہنے لبیک کا جڑا مولوی ہے نا وہ فارسی پڑھتا نالے قرآن کا پڑھتا حافظ ہے نالے حدیثاں پڑھتا بڑیا بڑیا نالے اقبال کا بھی حافظ ہے نالے ادا کے بخش بھی سنا قصیدہ پڑھتا میں فارسی میں شیر پڑھ کے جواب دیتا ہوں کہنا ترجمہ بھی کرو جی میں تسی تو بڑے فن خان ہو تو ترجمہ نہیں میں اصل بکا دیتا سارا آئینہ انہوں نے میں دسیا معیار تو نے پوچھیا امامت کی حقیقت مجھ سے اقبال کہنا تو نے پوچھیا امامت کی حقیقت مجھ سے حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے اور موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست ایئر کنڈیشنر بٹھا کے نہیں کنٹینر ہوتے خود بھی بیٹھ کے تپتی ہوئی دھوپ ہوئے پھر لبیک کے نعرے لگا کے چلیے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دو زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار دے کے احساس زیاں تیرا لہو کر پا فقر کی سان چڑھا کے تجھے تلوار کرے ہے فتنہ ملت پیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاتی نون لیگ آئے تو ہم اس کے ساتھ ہیں پی ٹی آئی آئے تو ہم کے ساتھ دین کے ساتھ کون کھڑا ہے یہ بھی بتاؤ نہیں نہیں بچو یہ تو بات پھر بہت چلی جائے گی نا یہ بات میں نہیں کر رہا کہ کون کھڑا بات اتنی ہے کہ جو بھی آیا جناب اسی کے ساتھ کھڑے ہونے سے یہ دین داری ہے تاریخ لگتا ہے کہ یا رسول اللہ کے اندر بعض لوگوں کو ختم نبوت کی حضور حفاظت نظر نہ آئی جنہیں 12-8 شہید دیتے فیض آباد اٹھ شہیدوں دیا لاشاں اصل چڑھیا تو انہوں نے ختم نبوت کا جڑی حفاظت جڑی عمران نظر آئی 12,000 شہید اسی کھا دے
عمران تو ایک شیل بھی نہیں کھا سکے سی، نس گئے سی بلی گالا کے اندر وڑ گئے سی، وہ جڑا اتھوں دے وزیر اعلی سی وہ پراڈو وچوں بھی نہیں سی اتریا جدو شیلنگ ہوئی، یہ 12,000 شیل اسی کھادے تو پھر چوں بھی نہیں کیتی کسے، ساڈا کنٹینر ایک انچ بھی اگے پیچھے نہیں ہویا، منڈے دے جبڑے ٹوٹے ہوئے میرے سامنے آئے ہمارے بارے میں، یہاں جو بیٹھے ہیں نا مخبر حکومتی، ہم بچے ہو دہشت گرد نہیں، ہاں دہشت گرد وہ بن جنہاں تہاڈیاں گردنا کٹیاں، دہشت گرد وہ بن جنہاں نوں تسی پالیا، ہاں جی باتیں کرتے ہو لبیک کے بارے میں، پیڑا ہو تے پھکیاں ہو، لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 لبیک۔ اس سے بڑی کی تاریخ لبیک یا رسول اللہ کی، ہمارے پاس 3 ممبر تھے آج، ہم نے کسی کو بھی ووٹ نہیں دیا، ہمارے معیار پر ہی کوئی نہیں تھا، یہ تاریخ لکھے گی کہ 3 بندے بھی تھے، ہم بہت سارے مفادات ہمارے تو گھر چل کر آئے تھے، یہ جو صدر بنا ہے یہ ہمارے کراچی دفتر میں آیا ووٹ لینے کے لیے آیا، ہماری تو نوبت ہی نہیں آئی، ہمارے کراچی کے صدر علامہ رضی حسینی نے اس کو اتنا لتاڑا کہ وہ سر جھکا کے بیٹھ گیا، میری تو بھی نوبت ہی نہیں آئی تھی کہ میرے پاس کوئی آتا ووٹ لینے کے لیے کہ جی آپ 3 ووٹ ہمیں دے دیں، ہماری ساری چیزیں پھیلنا بھی ووالدتی و اردی ارد محمد منکم وکاؤ، تاریخ لگ گئے کہ یا رسول اللہ کا بڑا سادہ سا دستور ہے لیکن اتنا اعلیٰ اور افضل کہ جہاں تک کسی کی پہنچ نہیں ہے، میرا باپ بھی میری ماں بھی میری ساری عزت حضور کی عزت پر، حضور خود چاہتے ہیں کہ میری امت میرے دشمنوں کے سامنے ایسے کر کے ہو، بے شک لو جی پیر صاحب نے میں حکم دیتے سی بھائی حضور کے غزوات کے بارے میں غزوہ شریف کی گل کر، غزوہ احد شریف میرے آقا نے ایسے تلوار اٹھائی، فرمایا میں یہ خود آز سیف اب حق ہی، حضور نے فرمایا یہ تلوار کون لے گا جو اس کا حق ادا کرے گا، حضرت ابو دجانہ آ گئے عرض کی حضور اس کا کیا حق ہے، فرمایا اتنی چلے گی ٹیڑھی ہو جائے، عرض کی اس کا اور کیا حق ہے، فرمایا کسی مسلمان پر نہ چلے، عرض کی اس کا اور کیا حق ہے، فرمایا جس کے ہاتھ میں ہو وہ میدان میں نہ بھاگے میدان چھوڑ کر نہ جائے، عرض کی حضور مجھے دے دے، سنو ابو تو جانا جب تلوار لی تو کیسے چلے، میں ٹھیک ہوگا نا میدان میں سے چل کے بتاؤں گا، اللہ اکبر چل کے دستا ابو تو جانا کی میں چلے، ابو تو جانا تلوار نہیں میں تین چلے، ان الذی عاهدنی خلیلی ونحن بالصفق لدن نخیلی اللهم الدهر فی الکیولی اضرب بسیف اللہ والرسولی، این پہلوانہ دی طرح چلے این کر کے، فلما راہ النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حین یتبختر، جب حضور نے دیکھا کہ میرا غلام پہلوانوں کی چال چل رہا ہے، فقال انھا لمشیت یبغض اللہ تعالی الا فی ھذا الموت، نے سنو کہ مالی خادم کیوں ایسے باتیں کرتا ہے، یہ بڑی سخت بات کرتا ہے، پیو واسطے کرتا ہے اور روٹی ٹکر واسطے کرتا ہے، حضور خود چاہتے ہیں کہ میری امت میرے دشمنوں کے سامنے ایسے بات کرے، جب ابو دجانہ کو دیکھا نا وہ ایسے ایسے چل رہے ہیں، حضور نے فرمایا یہ چال اللہ کو بڑی ناپسند ہے لیکن میرے دشمنوں کے سامنے پسند ہے، یہ چال لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک لبیک
عمرہ قضاء کے موقع پر میرے آقا مولا اٹھنی پر سوار ہے، اس کی نکیل درباری شاعر حضرت عبداللہ بن رواح نے پکڑی ہوئی. عبداللہ بن رواح جب حرم کعبہ میں داخل ہوئے نا، تو وہ لوگ کھڑے تھے جنہوں نے گزشتہ سال حضور کو عمرہ نہیں کرنے دیا. آج کا مسلمان ہوتا نا، آج کا مسلمان تو کہتا تھوڑا تھوڑا راہ دے دے، وہ ساڈے نبی آ رہے ہیں، تھوڑا تھوڑا راہ دے دے. عبداللہ بن رواح دیکھا نا کہ آپ کی اکھاں چ خون اتر آیا. آپ نے فرمایا خلو بن الکفار عن سبیلی الیوم نضربکم علی تنزیلی ضربا یزیل الہام عن مکیلی ویزل الخلیل عن خلیلی. وہ جڑے کھڑے سن نے قطارہ بن کے، فرمایا ہٹ جاؤ اے کافر دے پتر حضور آ رہا، ہٹ جاؤ. اللہ اکبر. یا رسول اللہ ہنسنے کی بات نہیں ہے، کس بات پر آپ ہنس رہے ہیں؟ وہ ہالینڈ کا خنزیر ہمارے قابو میں آ گیا جو ہنس رہے ہیں، ہنسنے کس بات سے آپ ہنس رہے ہیں؟ آفیہ صدیقی واپس آ گئی، اللہ برما کی بچیوں کی چیخیں بند ہو گئی، افغانستان واپس لے لیا، عراق واپس آ گیا، شام واپس آ گیا، کیا کرتے ہیں آپ؟ یمن کی بمباری بند ہو گئی. چھوڑے ہنسنے کس بات پر ہے؟ میں ہنسنے کے لیے گفتگو نہیں کر رہا، میں آپ کو ہنسانے کے لیے نہیں آیا. اپنے اندر کوئی درد پیدا کرے توجہ. ابھی تو بہت سارے بدلے لینے ہم نے انشاءاللہ، بہت سارے بدلے لینے ہم نے. ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا، ابھی تو اس کی گردن کٹے گی اس منحوس کی تو پھر مزہ آئے گا انشاءاللہ. بہت دل بندہ سبحان اللہ نہ کہے، کیوں کہ تو آپ امن والے لوگ ہیں. ابھی تک نواز لیگ نے اور زرداری نے اس منحوس کی مذمت بھی نہیں کی. آپ ان لوگوں سے توقع رکھتے ہیں کہ یہ لوگ، ابھی تک ان دونوں جماعتوں نے اس کی مذمت بھی نہیں کی. ٹھیک ہے، مبارک ہو تمہیں جنہوں نے ووٹ دیے، قیامت والے دن پتہ چل جائے گا. یہ تو چلے گا، یہ تو لبیک کہتے ہوئے جب میرے آقا فرمایا وانا بلنا سے خروج مزا بویسو وانا قائد ہم مزا وفدو وانا خطیب ہم مزا انستو وانا شفیع مزا حبسو وانا مبشر ہم مزا یعیسو الکرامت والمفاتیح یوم ایزم بیدی ولباء الحمد یوم ایزم بیدی. حضور فرماتے ہیں سب سے پہلے قبر انور سے میں باہر آؤں گا. میرے آقا نے فرمایا جب اللہ کی بارگاہ میں ساری دنیا پیش ہوگی، حضور نے فرمایا قیادت اس دن میری ہو. حضور نے فرمایا جس دن ساری دنیا چپ ہوگی نا، حضور فرماتے ہیں گل میں کراں گا اس دن. یہ دن ساری دنیا کو روک دیا جائے گا، حضور فرماتے ہیں شفاعت میں کروں گا. فرمایا جس دن دنیا مایوس ہو جائے گی، آج بچ کوئی نہیں، حضور فرماتے ہیں میں کہوں گا کیوں مایوس ہوتے ہو، میں جو موجود ہوں. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، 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 تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. دسو جی، پاکستان کا کوئی بندہ غدار ہوئے، سادہ جا حضرت ہی سوال ہے پوری امت کو، پورے پاکستانیوں کو، پاکستان کا غدار ہوئے انہوں وزیر اعظم اپنا مشیر بنائے گا؟ آرمی چیف نہیں. ختم نبوت کا غدار ہوئے تھے وہ کیوں مشیر بن گیا؟ بندے بن جاؤ بندے. ہاں وہ تھوڑے نال چو چو کرنے والے بندے ہو گئے، ہوں اسی رکھیے ہم گردنا حضور واسطے. مرزائی نوازیاں کرو بند،
ہاں مرزائی نوازیاں کرو بند بڑ اسی تانوں صحیح ہم دس رہے ہیں گل تے ہن گل اے نہیں ہونی جڑی تسی سمجھی ہوئی تھی کچھ لو کچھ دو یہ صرف حضور کے نام پر گردنیں دینے والے ہیں بے شک انشاءاللہ اپنے پیو دے غدار نال لوگ یاری نہیں رکھتے تے ختم نبوت دے غداراں نال کیویں یاری سانو ہی دسو اللہ اور تمہیں پتہ بھی نہیں ہے ختم نبوت کا مسئلہ کتنا بڑا ہے مجھے کباب کہتے ہیں کورس کراؤ میں کہا جب کورس ختم نبوت کے ہونا حضور تے پہلے ختم نبوت دے نہیں ہوندے وہ کتابوں میں صرف لکھیا جا سکدیاں کہ ایئر کنڈیشن وچ بیٹھ کے ختم نبوت تے پہلا ایئر کنڈیشن وچ بیٹھ کے نہیں ہوندا وہ جنگ امامت جا کے ہوندا کتاباں لکھن نا ختم نبوت دے پہلے نہیں ہوندے ہاں جی بالکل میں تہاڈے نال سچی گل کراں جدوں دیاں کتاباں انہاں لکھنی شروع کیتیاں پھر مرزائی بدلے چلے گئے جدو صحابہ دیاں سنتا چھوڑیاں تے پھر مرزائی بدلے چلے گئے ہاں جس نوں بہو مرزائی نال یاری وہ اپنے گھر رہ جاؤ ایتھے محمد عربی دے غلامہ رہنا ہے میں تو تھوڑے تے تہاڈی وجہ تو نرم ہاتھ رکھ رہا ہاں میں ساری کسرا جمعے تے کٹ دے اللہ اپنے جو کہتے ہیں نا یہ باتیں وہ دنیا کے بغیرت ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے ہاں وہ اتنے کتنے ہم سے زیادہ وہ ہمیں پتا ہے ہم نے جو بات کرنی ہے میں ویسے بات کر رہا ہوں مجھے پتا ہے میں نے جو بات کرنی ہے ہاں جی اور جو باتیں کرتے ہیں نا وہ خود سب سے بڑے غدار ہیں ہم سے بڑا اگر کسی نے ختم نبوت پر پیرا دیا تو وہ سامنے آئے تقریرا نہیں کر رہے سن فیض آباد دسیا ہاں جی فیض آباد دسیا کہ پہلا ختم نبوت اینج ہو گیا میں حضرت صاحب نے میری اپنی گل ہے میں اشارے کنارے لگ تمہیں سمجھ کوئی نہیں گل دیتی ہے بھی بول پہ گل بھی گل بھی لاؤ جی ایک ہی میرے آقا مولا کا فرمان